खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, ईरान ने अमेरिका के $200 मिलियन के हामिल ड्रोन की टेक्नोलॉजी हासिल कर ली है, जिसने अमेरिकी हुकाम को शदीद मुश्किल में डाल दिया है। इस टेक्नोलॉजी के हासिल होते ही ईरानी सदर ने अमेरिका को संगीन नताइज की धमकी दे डाली है, जिस पर वाशिंगटन हाउस में मुकम्मल खामोशी छा गई। यही नहीं, ईरान ने खलीजे बसरा को ईरानी हुकूमत की मिल्कियत करार दे दिया है, जिसके बाद अब समुद्री रास्तों पर भी ईरान और अमेरिका के दरमियान झड़पों का इम्कान रोशन हो चुका है, जबकि अमेरिका ने तालिबान के हवाले से भी हैरान कुन मौक़िफ़ अपना लिया है। इस यू टर्न पर दुनिया भर के सियासतदान दंग रह गए हैं। मुस्तकबिल करीब में अमेरिका और ईरान के दरमियान कशीदगी बढ़ सकती है, और क्या तालिबान ने अमेरिका को इसकी औकात याद दिला दी? ये सब जानने से कबल चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि पहले खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को जरूर दबा दें, ताकि आप हर लम्हा अपडेट रह सकें। तो आइए चलकर मौजू का आगाज करते हैं। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन गिरामी, ज़मीनी हक़ाइक़ की बात की जाए तो अमेरिका अपने आप को सुपर पावर समझता है और इसकी आबादी ईरान से 3 गुना ज्यादा है। इसी तरह साइंस और टेक्नोलॉजी में ईरान और अमेरिका का कोई मवाजना नहीं बनता। आलमी सियासत में भी अमेरिका दुनिया के हर बड़े इदारे में ना सिर्फ मौजूद है, बल्कि कई आलमी और इलाकाई इदारे अमेरिका के ज़ेरे असर हैं। सलामती कौंसिल जैसे इदारे में तो अमेरिका ना सिर्फ मुस्तकिल मेंबर है, बल्कि बरतानिया और फ्रांस को अपने साथ मिलाकर पूरी दुनिया पर अपनी मर्जी मुसल्लत करता रहता है। रोजमर्रा की जिंदगी का कोई शोबा ऐसा नहीं है जिसमें अमेरिका को हर जाविये से बेहतर और आला ना समझा जाता हो। लेकिन आज ये साबित हो रहा है कि इंसानी इखलाकियात और हकीकी इंसानी हकूक की पासदारी में अमेरिका सबसे पस्त और इंसानी अक़दार की पामाली में सबसे आगे है। वबाई बहरान ने अमेरिकी चेहरे को मजीद अयां कर दिया है। अमेरिकी हुकूमत ना सिर्फ अपने मुल्क में बहरान को काबू करने में नाकाम रही, बल्कि सदर ट्रंप और उनकी टीम की गैर इखलाकी सरगर्मियों ने कातिल मर्ज के कंट्रोल में कई रुकावटें भी पैदा कर दी हैं। अमेरिकी सदर ने एक तरफ सेहत के आलमी इदारों से अपने ताउन को खत्म कर दिया, तो दूसरी तरफ मुख्तलिफ ममालिक के मास्क और तिब्बी इमदाद पर डाका डालने से भी गुरेज नहीं किया। नाज़रीन गिरामी, दूसरी तरफ इस्लामी जमहूरिया ईरान गुज़श्ता 41 साल से पाबंदियों के मुहासरे में है। साइंस और टेक्नोलॉजी नीज सेहत के शोबे में ईरान के खिलाफ जितनी पाबंदियां हैं, कोई उनका सोच भी नहीं सकता। लेकिन आज ईरान ने साबित कर दिया कि वो ना सिर्फ मोहलिक वबाई मर्ज को कंट्रोल करने में कामयाब रहा है, बल्कि ईरान ने सेहत के आलमी इदारे को भी अपनी कारकर्दगी से मुतमईन कर दिया है। सूरत हाल यहाँ तक पहुँच चुकी है कि WHO का नुमाइंदा मीडिया के सामने ईरान के महकमे सेहत की तारीफें करता नजर आ रहा है। यही नहीं, ईरान ने ना सिर्फ अमेरिका की तरह दूसरे ममालिक के मास्क और तिब्बी औजारों पर डाका नहीं डाला, बल्कि लुबनान और अफगानिस्तान जैसे ममालिक को टेस्टिंग किट्स और वेंटिलेटर देकर उन ममालिक की अमली मदद की है। अमेरिका अपनी तरक्की और पेशरफ्त के तमाम तर दावों के बावजूद वबा से लड़ने के लिए दूसरों से ताउन की भीख मांग रहा है, जबकि ईरान दूसरों को ताउन फराहम कर रहा है। माहिरीन के मुताबिक ये सब इसलिए मुमकिन हो सका कि ईरान ने अमेरिकी पाबंदियों को खातिर में न लाते हुए हर शोबा है जिंदगी में काम किया। ये बात भी सबके इल्म में है कि अमेरिका और ईरान की कशीदगी हमवत उरूज पर रहती है, मगर जिंदा दिल ईरानी कौम ने हर मुश्किल का बखूबी सामना किया। अच्छी खबर यह है कि ईरान से जौहरी पाबंदी हटने का वक्त करीब आ चुका है, और यही बात अमेरिकी इंतजामिया को खटक रही है, और वो बेबुनियाद इल्जाम लगाकर फिर से जौहरी पाबंदी ईरान पर आयद करने की तगोदौ में है। मगर ईरान भी अपने तय मजबूत सिफारतकारी की मदद से अमेरिका को खबरदार कर रहा है कि अब की बार किसी पाबंदी का मुसल्लत किया जाना अमेरिका के लिए मोहलिक साबित हो सकता है। प्यारे दोस्तों, गुज़श्ता रोज ईरानी सदर हसन रूहानी ने ट्रंप इंतजामिया को वार्निंग देते हुए कहा है कि अमेरिका असलहे पर पाबंदी को हटाए जाने की मुखालफत कर रहा है। अमेरिकी इंतजामिया को यह अच्छी तरह जान लेना चाहिए कि असलहे पर पाबंदियों को हटाया जाना जौहरी मुआहदे की एक शर्त है। ऐसा ना करने की सूरत में अमेरिका को इसके संगीन नताइज भुगतने पड़ेंगे। ईरान ने मुतलका ममालिक को जौहरी मुआहदे के हवाले से रवाना करदा खत में इस चीज का वाज़े तौर पर जिक्र कर रखा है, और अब अमेरिका हीले बहाने से पाबंदी को बरकरार रखने की कोशिश में है। इस बयान से ये बात सामने आती है कि ईरान अक्टूबर 2020 तक ट्रंप इंतजामिया के इल्जामात बर्दाश्त करेगा, लेकिन जैसे ही मुआहदे के मुताबिक पाबंदी हटने की तारीख गुजर जाएगी,
وہ کھل کر امریکی حکام کے خلاف کارروائی کرے گا، کیونکہ قریباً 20 سالوں سے ایران کو بڑی پابندیوں کا سامنا ہے، مگر اب اس کے صبر کا پیمانہ لبریز ہوتا ہوا معلوم ہو رہا ہے۔ ان 20 سالوں میں ایران نے بہترین سفارتکاری کی مدد سے دنیا کے اہم ممالک کو اس بات پر قائل بھی کر رکھا ہے کہ امریکی پابندیاں ہرگز ایران اور خطے کے مفاد میں نہیں ہیں، بلکہ ان پابندیوں نے جنوبی ایشیائی ممالک کو نقصان ہی پہنچایا ہے، جبکہ ایران اور امریکہ کے درمیان کشیدگی کی اصل وجہ بھی یہی پابندیاں ہیں جو ایران پر زبردستی مسلط کر دی گئی ہیں۔ گزشتہ روز کی ایک اور اہم خبر کے مطابق ایرانی صدر حسن روحانی نے خلیج فارس پر ایرانی ملکیت ہونے کے معاملے میں امریکہ کو خبردار کرتے ہوئے کہا کہ خلیج فارس ایرانی قوم کا ہے اور یہ ہمیشہ ایسے ہی رہے گا۔ امریکہ کو جان لینا چاہیے کہ اس کا نام نیو یارک یا پھر واشنگٹن خلیج نہیں ہے۔ ہماری مسلح افواج طاقتور ہیں اور یہ ہر قیمت پر خلیج فارس کا تحفظ کریں گی۔ اس بات سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایران امریکی حکام کو کیسے ہینڈل کر رہا ہے۔ ناظرین گرامی، یہاں آپ کو ایک اور اہم خبر بھی دیتے چلیں کہ ایرانی ایروسپیس فورسز نے امریکہ کو بڑا جھٹکا دے دیا ہے۔ امریکی ساختہ MQ-4 نامی ڈرون کی ٹیکنالوجی ایران کے ہاتھ لگ گئی ہے۔ اس ڈرون کی قیمت $200 ملین بتائی جاتی ہے اور اسے امریکہ کا خاص جنگی ہتھیار تصور کیا جاتا ہے۔ چند روز قبل ایرانی حدود میں داخل ہونے والا یہ امریکی ڈرون ایرانی افواج نے مار گرایا تھا، جس کے بعد اسے میڈیا کے سامنے پیش کر دیا گیا۔ ایرانی حکام نے اس ڈرون سے متعلق اہم راز بھی افشا کیے۔ ایرانی فوج کے کمانڈر کہتے ہیں کہ یہ امریکی ڈرون طیارہ خاص صلاحیتوں کا حامل ہے، جبکہ انتہائی اونچائی پر پرواز کرنے کے باعث کسی بھی ہوائی راستے میں خلل نہیں پڑتا۔ مثلاً یہ امریکہ سے پرواز کر کے سیدھا خلیج فارس تک آ سکتا ہے۔ چونکہ یہ ڈرون سائز میں بہت بڑا ہے، لہٰذا اس میں ہر طرح کی جاسوسی کا سسٹم نصب ہے۔ یہ ڈرون طیارہ مختلف قسم کے سینسرز، کیمروں، SAR ریڈارز اور اطلاعات جمع کرنے والے الیکٹرانک سینسر سے لیس ہے۔ یہ ڈرون ملنے والی معلومات کو انتہائی پیش رفتہ سپر کمپیوٹر کے ذریعے لمحوں میں ٹریس کر کے ہیڈ کوارٹر تک پہنچاتا ہے۔ ایرانی فوج نے امریکی افواج اور حکومت کو پیغام دیا ہے کہ امریکہ کا یہ ڈرون طیارہ انتہائی قیمتی ہے، لیکن اب امریکی افواج کی طرف سے اس کے گرد ایک سرخ دائرہ کھینچ دینا چاہیے، کیونکہ اب یہ ایران کے خلاف کارآمد نہیں رہا، کیونکہ ایران نے اس ڈرون کے کوڈز، پاسورڈز اور فریکوینسی سمیت اس کی تمام تر ٹیکنالوجی سے آشنائی حاصل کر لی ہے، اور اب ایرانی فورسز اس انتہائی قیمتی امریکی ڈرون طیارے کو 100 یا 150 کلومیٹرز کے فاصلے سے ہی نہیں، بلکہ یہیں تہران میں بیٹھ کر کئی ہزار کلومیٹرز کی دوری سے ہی ناکارہ بنا سکتی ہیں۔ امریکہ کو اس الیکٹرانک وار میں ایران کی طرف سے فی الحال ایک چھوٹا سا تمانچہ پڑا ہے، کیونکہ اب ایران کے خلاف اس ڈرون طیارے سے متعلق پوری امریکی ٹیکنالوجی ناکارہ ہو گئی ہے۔ جدید امریکی ڈرون کا ایک ایک پرزہ کسی خزانے کی مانند قیمتی ہے، جو ہمیں امریکی ٹیکنالوجیز کے بارے میں بہت زیادہ معلومات فراہم کرتا ہے۔ ناظرین گرامی، اس اہم کامیابی نے ایران کے حوصلے مزید بلند کر دیے ہیں۔ خفیہ ذرائع بتاتے ہیں کہ ایران نے اس سے قبل بھی 20 امریکی ڈرون مار گرائے اور ان کی ٹیکنالوجیز کو ٹریس کر کے ایسے ہی ڈرونز تیار کر رکھے ہیں، لیکن وہ پابندیوں کی وجہ سے انہیں منظر عام پر نہیں لا رہے۔ خفیہ طور پر ایران نے مہلک اور خطرناک ہتھیار بھی تیار کر رکھے ہیں تاکہ کسی مشکل وقت میں وہ اینٹ کا جواب پتھر سے دے سکے۔ ایران کے حوالے سے امریکی حکام بھی بخوبی جانتے ہیں، یہی وجہ ہے کہ سخت کشیدگی کے باوجود اب تک ایران اور امریکہ کے درمیان کوئی بڑی جھڑپ نہیں ہوئی۔ امریکی افواج کو علم ہے کہ ایران کتنا طاقتور ہے۔ دفاعی لحاظ سے اسلامی جمہوریہ ایران کا شمار دنیا کے اہم اور طاقتور ترین ملکوں میں ہوتا ہے۔ دنیا بھر کی طاقتور فوجوں کی فہرست جاری کرنے والی ویب سائٹ گلوبل فائر پاور کے مطابق ایرانی فوج دنیا کی 14ویں طاقتور ترین فوج ہے۔ دنیا ایرانی ڈرون کی طاقت تسلیم کر چکی ہے۔ شام میں دہشت گردوں کے خلاف ایرانی ڈرون طیاروں کی مختلف کارروائیاں اور خلیج فارس میں امریکی بحری بیڑے پر ایرانی حملے اس بات کی واضح دلیل ہے۔ اس وقت ایران کے پاس مختلف قسم کے جدید ترین ڈرون طیارے موجود ہیں، جن میں شاہد 129، ابابیل، مہاجر اور فطرس شامل ہیں۔ اسلامی جمہوریہ ایران کی مسلح افواج کے پاس مقامی سطح پر تیار کردہ بیک وقت متعدد اہداف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھنے والا دفاعی نظام بھی موجود ہے۔ ایرانی سائنسدانوں نے فضا سے فضا، زمین سے فضا، زمین سے زمین، سمندر سے سمندر، ساحل سے سمندر اور سمندر کے اندر مار کرنے والے میزائلوں اور تار پیڈوں کی طاقت اور توانائی میں زبردست اضافہ کیا ہے،
اور ایرانی مسلح افواج ملکی دفاع کو ناقابل تسخیر بنانے کے لیے اپنی پوری توانائیاں بروئے کار لا رہی ہیں۔ اس وقت ایران کے پاس 3 قسم کے دفاعی سسٹم موجود ہیں، یعنی کم، درمیانے اور زیادہ فاصلے تک مار کرنے والا دفاعی نظام۔ ایران کے سائنسدان مقامی سطح پر ڈرون اور دفاعی میزائل سسٹم کے علاوہ لڑاکا طیارے، ہیلی کاپٹرز، آبدوزیں اور جدید ترین ٹینک بنانے کے منصوبے پر دن رات کام کر رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ایران سے پنگا لینا بڑے سے بڑے ملک کے لیے خطرہ ثابت ہو سکتا ہے۔ جی تو دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ نیچے کمنٹ باکس میں اپنی تجاویز بھی ہمارے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے ہمارا، آپ کا، ہم سب کا اللہ نگہبان۔